عثمانیہ ادارہ ہر آنکھ کا ستارہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. محترم ومعزز سامعين بزرگ وقت عظيم، آج خوشی کا دن ہے، یوم الجائزہ ہے، اللہ سے لینے کا دن ہے اور قربانی دینے کا دن ہے. آج وہ دن ہے جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما عمل ابن آدم عملا یوم النحر احب الی اللہ من ذات الدم. ابن آدم کوئی ایسا عمل نہیں کرتا جو اللہ کو زیادہ محبوب ہو خون بہانے سے. خون بہانے سے مراد جانوروں کا خون اللہ کی رضا کے لیے قربانی کرنا. قربانی کرنی ہے، خون بہانا ہے جانوروں کا، وہ بھی خاص جانور ہیں. ہر جانور میں ان میں سے جو اصول شریع کے مطابق قربانی کے لائق ہیں ان کا خون بہانا ہے صرف اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے. اور کھاؤ، خود کھاؤ، اپنے عزیز و اقارب کو کھلاؤ، رشتہ داروں کو کھلاؤ، غریبوں کو کھلاؤ، امیروں کو کھلاؤ، سب کو کھلا سکتے ہیں، سب کو کھلا سکتے ہیں، رکھ سکتے ہیں، سارا کچھ کر سکتے ہیں. اللہ راضی ہو جائے گا، مال تمہارے پاس ہی رہے گا، تمہارا مال تمہارے پاس ہی رہے گا. تو اس قربانی کے بارے میں ہمیں حوالہ دیا جاتا ہے قرآن پاک میں، ملت ابیکم ابراہیم، ملت ابراہیم کی تم اتباع کرو. ملت ابراہیم کی، ہم ملت محمدیہ کے مکلف ہیں، اور ملت ابراہیم کوئی ملت محمدیہ سے الگ نہیں ہے. وہ یہی چیز ہے جو پیچھے سے دین بنتا ہوا آ رہا تھا، حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام سے وہی دین مکمل ہوا ہے، اور درمیان میں بڑی بڑی شخصیات بھی آئی ہیں. تو اس واسطے نام لیا گیا ملت ابراہیمی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسی شخصیت ہے جو دنیا میں سب لوگ ان کے ساتھ اپنا تعلق ظاہر کرنے سے خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم ملت ابراہیم، ہمارے جو بڑے ہیں وہ ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک بہت بڑی شخصیت ہیں، خلیل اللہ، اللہ کے خلیل ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی، آپ بھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل سے ہیں. حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے ہیں، ان کی نسل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک نمونہ پیش کیا گیا، جیسا کہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃً حسنۃ، تمہارے لیے بہترین نمونہ اللہ کے رسول ہیں.
اور وہیں یہ بھی فرمایا کل کان اطلقوں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت میں بھی تمہارے لیے نمونہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں سورہ نحل کے اندر فرمایا ان ابراہیم کان امتاً اللہ اکبر. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک امت تھے. امت تو جماعت کو کہتے ہیں نا, پوری جماعت ملے تو پھر امت بنتی ہے, ایک بندے کو امت نہیں کہتے. لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایسی شخصیت ہیں کہ ایک فرد کو پورا امت کا نام دے دیا گیا. اتنے کام کیے ہیں جیسا کہ اتنا ایک بڑی امت ایک جماعت کرتی ہے. ان ابراہیم کا امتن, اور دوسرا کانتن للہ, دوسری صفت ان کی یہ فرمائی کہ وہ اللہ کے فرما بردار تھے. فرما برداری والی صفت تمہارے اندر بھی آنی چاہیے. وَلَمْ يَكُن مِنَ الْمُشْرِكِينَ, اور شرک کرنے والوں میں سے نہیں تھے. یہ ان کی صفات اکٹھی اللہ تعالیٰ نے گنوائی ہے. شَاكِرًا لِأَنْعُمِهِ, چوتھی صفت فرمایا اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنے والے تھے. تو تمہارے لیے بھی یہ چاہیے کہ تم اللہ کی نعمتوں کا شکر کرو, اور نعمت پر شکر کرنے سے اللہ تعالیٰ کی محبت بڑھتی ہے اور وہ نعمت بھی بڑھتی ہے شکر کرنا چاہیے. لیکن ہمارے پاس جو کچھ ہوتا ہے ہم اس کو تو بھلا دیتے ہیں, جو ہمارے پاس نہیں ہوتا اس کا شکایت کرتے رہتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ نہیں یہ نہیں یہ نہیں. اور حالانکہ چاہیے یہ کہ ہمارے پاس یہ بھی ہے یہ بھی ہے یہ بھی ہے, ایسا ہونا چاہیے. پھر اللہ تعالیٰ کی محبت ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ سے پیار آتا ہے, اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے کے لیے آدمی تیار ہوتا ہے. شاکر الانعام میں پھر یہ صفات ہیں, اجتباہ وہداہ الی صراط المستقیم, اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا, ایک ایسی ہستی بنا دیا کہ ساری مشرک بھی آپ سے محبت کرتے ہیں, یہودی بھی آپ سے محبت کرتے ہیں, اور نصرانی بھی آپ سے محبت کرتے ہیں. مسلمان تو ویسے ہی محبت کرتے ہیں ماشاءاللہ, ان کا تو پورا عقیدہ ہے. یعنی وہ جو اسلام کے دشمن ہے وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ محبت کرتے ہیں. تو یہ جو آج کا عمل ہے یہ بھی اگرچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, لیکن ہمیں حوالہ دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جواب دیا جب صحابہ نے پوچھا ما ہذی الاضاحی یا رسول اللہ, یہ قربانیاں کیا چیز ہیں, تو آپ نے فرمایا سنت ابی ابراہیم, تمہارے ابراہیم باپ کی سنت ہے. اور انہوں نے کیا قربان کیا تھا وہ تو آپ جانتے ہیں, انہوں نے اپنا بیٹا قربان کیا تھا, بیٹا, اور بیٹا بھی اکلوتا, وہ بھی یعنی بڑی عمر میں ملا, اور وہ ہے بھی اکلوتا, اس کو قربان کیا کرنا ہے, ذبح کرنا ہے. وہ ذبح کرنے کا سیدھا حکم بھی نہیں دیا گیا کہ تم ذبح کرو, صرف ذبح کرتے ہوئے دکھایا گیا. خواب وہ بھی خواب میں, وہی میں بھی نہیں, خواب میں دکھایا گیا. لیکن امت نبی کا جو خواب ہوتا ہے وہ بھی شریعت بنتا ہے. تو اس واسطے ابراہیم علیہ السلام کی قربانی تو بہت بڑی ہے, انہوں نے ایک قربانی نہیں دی. وَإِذِ ابْتَدَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُمْ, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اللہ تعالیٰ نے بہت سے امتحان لیے, بہت سی قربانیاں لیں, اور ساری قربانیاں سارے امتحان حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پاس کر دیے. فَأَتَمَّهُمْ, اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا انہوں نے سب کو مکمل کر دیا, کسی قربانی میں ناکام نہ ہوئے, سب قربانیوں میں سب امتحانوں میں کامیاب ہو گئے. اور فرمایا میں ہم نے پھر آپ کو یہ انعام جو ہے انعام دیا, انی جاعل للناس اماما, ہم آپ کو سب لوگوں کے لیے امام بنائے. تو قیامت تک آنے والوں تم بڑی خوشی کے ساتھ اپنے مال میں سے پورا تم بھر نہیں دے سکتے, گائے میں حصہ پورا دوں گا, پورا بکرا, پورا اونٹ. میرے بدر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جہاد کیا ہے, حج کیا ہے نا, حج آپ نے ہجرت کے بعد ایک ہی حج کیا, وہی
حج ہے آپ کا پہلا بھی وہی حج ہے آخری بھی وہی حج ہے. درمیان میں عمرہ تو کیا ہے لیکن حج صرف ایک ہوئے دس ہجری کو ہوا ہے. تو آپ نے اس حج کے اندر 100 اونٹ قربانی کیے, 100 اونٹ قربانی کیے, اور ایسا ریکارڈ ہے کہ جو آج تک کسی نے نہیں توڑا. کوئی بندہ آج تک سامنے نہیں ہے جس نے 100 اونٹ قربانی کیے. ایک بندے نے 100 اونٹ قربان کیے ہوں, کوئی آج تک ایسا بندہ سامنے نہیں آیا. 100 اونٹ کر سکتے ہیں, 100 اونٹ بڑے بڑے لوگ اربوں خربوں کے مالک ہیں, اونٹ کو قربان کرنا, 100 کے 10,000 اونٹ قربان کرنے مشکل تو نہیں, لیکن کسی کے توفیق ہی نہیں ہوگی کہ 100 اونٹ قربان کر دیں. قربان کر دیں اور پھر قربانی کا مزہ ہی دیکھو نا. حدیث پاک میں آتا ہے جس اونٹ کے ذبح کی باری ہوتی وہ خود سر آگے کر لیتا, وہ ذبح کرے. ایسا بھی کچھ ہوتا ہے, جانور تو ڈرتے ہیں لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قربانی کرتے تو وہ خود اپنی گردن آگے کر لیتے کہ مجھے ذبح کریں. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیاں ہماری نظر کے سامنے ہونی چاہیے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بڑی قربانیاں دی ہیں. ہر چیز کی قربانی نبی علیہ السلام, آپ سے سارے جتنے بھی پیغمبر ہیں ان کے معجزات بھی, ان کے کارنامے بھی اپنی جگہ پر قابل قدر ہیں, بہت عزت والے ہیں, ہم عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں, سارا کچھ ہوتا ہے, لیکن دنیا کی قربانیاں اور دنیا کے سارے کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں ملتے. آپ ہر کام میں سب سے اونچے ہیں, عبادت میں, قربانیوں میں, سب چیز میں آپ سب سے اونچے ہیں. اللہ نے عزت سب سے اونچی دی ہے. خاتم النبیین آپ کو بنایا ہے, اور خاتم الانبیاء اور افضل الانبیاء نبی الانبیاء آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. حضرت ابراہیم خلیل نہیں ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں قیامت کے دن میرے ہاتھ میں لواء الحمد ہوگا, ایک جھنڈا ہوگا اور جھنڈے کے نیچے تمام انبیاء اپنے اپنے جھنڈوں کے نیچے اپنی اپنی امتوں کو لے کر میرے جھنڈے کے نیچے آئے, اور سارے قائد وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. جیسا کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے معراج کے موقع پر آپ کو امام الانبیاء بنایا, مسجد اقصی کے اندر تمام انبیاء کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کرائی, نماز پڑھائی, یہاں شان ظاہر ہوئی, اور پھر قیامت کے دن ظاہر سارے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارے انبیاء آپ کی امتوں کو لے کر آپ کے جھنڈے کے نیچے آئیں گے, ظاہر ہوگی. تو بہرحال ہمیں چاہیے کہ ہم آج آئے ہیں, خوشیوں کا دن ہے, ہم جہاں آپ خوشیاں کر رہے ہیں اپنے غریب بہن بھائیوں کا بھی خیال رکھیں جو ہمارے ارد گرد ہیں.